السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله كرم، الله كرم، الله كرم، الله كرم، حاضر تیرے دربار میں ہم، حاضر تیرے دربار میں ہم، اللہ کرم، اللہ کرم، اللہ کرم، اللہ کرم. آپ لوگ بھی میرے ساتھ پڑھیے، اللہ کرم، اللہ کرم، اللہ کرم، اللہ کرم. کہتی ہے صدا، کہتی اللہ کرم، اللہ کرم، اللہ
سے انتظار تھا آخر وہ گھڑی آ ہی گئی, وہ خطیب جس کے اندر ولولہ خیز باتیں بھی نکلتی ہیں جس کی زبان سے, وہ خطیب جو ایوان باطن میں زلزلہ پیدا کر دیتا ہے, ایک ایسا خطیب جو اس فن کے ذریعے پورے ہندوستان کے چپ